السلام علیکم. آپ یہ دیکھ رہے ہیں ہمارے بیک یارڈ میں کھانا ڈالا ہے ہم لوگوں نے اور پانی. یہ صدقہ ہے، بہت ثواب کا کام ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ اس کے ثواب عطا فرمائے. آمین. بندوں کو رب سے پیارے نبی نے کیسے نبی کی بیان ہو عظمت، کیسے نبی کی بیان ہو، کیسے نبی کی بیان ہو عظمت، کیسے نبی کی بیان ہو، کیسے نبی کی بیان ہو عظمت، کیسے نبی کی بیان ہو.